فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين الحمد لله رب العالمين الحمد لله اللہ سبحانہ وتعالی کی کتنی بڑی نعمت اور توفیق کے الحمد للہ ہم اس سورہ کو مکمل کر سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ہوپ کہ آپ سب خیریت سے ہوں, ٹھیک ہوں, اس وقت خوش ہوں الحمد للہ اس قرآن کے ساتھ. اور جب ہم یہ قرآن پڑھتے ہیں تو اس وقت سے بھی بے نیاز ہو جاتے ہیں, اپنے ارد گرد کی تمام فکروں سے بے نیاز ہو جاتے ہیں. ایسے ہی ہے تو ون ٹائپ کیجئے کہ بالکل واقعی میں وقت کا احساس ہی نہیں لگتا اور لگتا ہے کہ انسان کہاں پہنچ گیا ہے. تو اللہ سے بہت ساری دعا اس سورہ کے اختتام پہ کہ اللہم زینا بزینت الایمان وجعلنا ہداۃ المہتدین. اللہ ہمیں اس ایمان کی حلاوت کو محسوس کرنے والا بنائے. ٹھیک, کتنے لوگ بلائیں گے اگلی سورہ کے لیے اور سب کو ساتھیوں کو استقامت کے لیے جب ہم اجتماعی اس کی طرف جائیں گے, کتنے لوگ بلائیں گے. الحمد للہ رب العالمین. چلیے تو کیا لیا ہم نے سورہ مومن سے اپنے لیے, سورہ غافر سے اپنے لیے. کوئکلی کوئی ایک دو باتیں آپ ضرور شیئر کیجئے, لکھیے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے اس وقت کو بہترین صدقہ جاریہ میں شمار کرے. ٹھیک, آج کن اور فیاکون کا معنی سمجھ آیا, کس سے مانگنا ہے, ہم نے کوئی چیز مانگنی ہے تو کس سے مانگنا ہے. بالکل ٹھیک ہے, الدعاء هو العبادة, دعا عبادت کا مغز ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور یہاں بیٹھے ہوئے ہم نے بہت ساری دعائیں, دل کھول کے دعائیں اور اپنے لیے بہت عاجزی کے ساتھ دعائیں کرنی. ٹھیک, الحمد للہ. آیت نمبر 55 میں بتائیے. جی بالکل, ویری انسپریشنل اینڈ انفارمیٹیو. بالکل صحیح, دعا از ایوری تھنگ. بالکل ٹھیک ہے یہ آپ نے بات, اور سبحان اللہ آیت نمبر 55 میں بتائیے دعا کے ساتھ ہم نے اور اپنی زندگی کو کیسے الائن کرنا ہے. جی اللہ کی قیامت پہ, جی اللہ کی کائنات پہ غور و فکر کرنی ہے. بالکل ٹھیک ہے, قرآنی آیات پہ بھی اور کائناتی آیات پہ بھی. بالکل ٹھیک آپ نے لکھا سسٹر صفیہ, استغفار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور اللہ کا وعدہ تو حق ہے, ہم نے استغفار کرنا ہے, تسبیح کرنی ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور توبہ, اور یہ اشیل والابکار سے کیا مراد ہے ہمارے لیے. جی اشیل والابکار سے ہمارے لیے کیا مراد ہوگی, اور جی بالکل ٹھیک بارک اللہ فی, اذکار کرنے, صبح اور شام کے اذکار ہم نے اپنی زندگی کے اندر ایڈ کرنے. ٹھیک ہے, بارک اللہ فی, الحمدللہ. اور جو تفرحون یہاں پہ کس چیز پہ لوگ خوشی کرتے ہیں, اتراتے ہیں, وہ کیا چیز ہے. تفرحون کے اوپر اگر آپ دیکھیے آیت نمبر 75 میں دیکھ لیجیے. جی آئن کے اوپر, ٹھیک ہے, اور تمرحون جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. جی جی بڑائی والے, بالکل ٹھیک ہے. جی دنیاوی مال کے اوپر اترانا یا اس کے اوپر جو ہے وہ خوش ہونا ہے, زمین پہ حق کے بغیر جو ہے وہ خوش ہونا. اور میں نے اور آپ نے ہمارے لیے ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ فَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہی ہم نے لوٹ کے جانا ہے. ٹھیک الحمدللہ. تو بارک اللہ فی, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے ایک ایک علم میں, آپ کے ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک منٹ کے اندر اور بکر ڈالے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا یہ آیات ہمیں بنانا چاہتی ہیں, جو ہمیں دکھاتی ہیں. کیا کوئی چیز آپ لکھنا چاہیں گے, کچھ شیئر کرنا چاہیں گے, کیسا محسوس کرتے ہیں سورہ زمر کے بعد, ہم نے سورہ مومن کو دیکھا, اور انشاءاللہ یہاں پہ انفرادی حوالے سے ہم نے توحید کا بیان. کچھ بھی مانگنا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگنا ہے, رہی اور بہت گر گرا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت دعاؤں کے ساتھ انشاءاللہ ہم نے مانگنا ہے. اور اللہ سے ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو استقامت دے, سورہ حامیم سجدہ سے لے کے سورہ ناس تک انشاءاللہ ہمیں جمائے رکھے. آمین یا رب العالمین. سو العصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شکر گزار رکھے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب سے وہ کام لے جس سے راضی ہوں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.